آداب ناظرین، اے 18 تلنگانہ نیوز کی خبروں میں آپ سب کا استقبال ہے. ڈاکٹروں کی لاپرواہی اور بے قابلیت کی وجہ سے نیلیما ہاسپٹل صنعت نگر میں ایک لڑکی کو اپنا پاؤں گنوانا پڑا. پولیس 253 اور 338 آئی پی سی دھارا میں کیس درج کیا. زخمی لڑکی کے علاج کے بارے میں تمام میڈیکل دستاویز جمع کیے گئے اور رائے دینے کے لیے میڈیکل بورڈ کو بھیجا گیا. பாக்கிட்டு வைக்க மாட்டேன்.